मैं यीशु के जिंदा खूबसूरत कादर नाम में आप सबको पादरी नोबल सैमुअल का सलाम पहुंचे। हम आपको खुदा के घर में खुश आमदीद कहते हैं। आज जबकि हम लेंट बाइबल स्टडी के इस पहले प्रोग्राम में इकट्ठे हुए हैं, हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं उसकी मेहरबानी के लिए, उसके फजल के लिए, उसके तर्स के लिए। आइए हम अपने आप को खुदा की इबादत के लिए तैयार करें, अपने ध्यान खुदा की तरफ लगाएं, खुदा का शुक्र करें कि हमारी मुनाजात को, हमारी दरख्वास्त को सुनता, कबूल करता और जोड़ता है। वो तमाम बहन भाई भी जो कि सोशल मीडिया के जरिए हमारे साथ इस बाइबल स्टडी में शामिल हैं, हम उनको भी खुश आमदीद कहते हैं। ज़बूर 34 उसकी 17 से खुदा का पाक कलाम में आपके लिए तिलावत करूंगा। साम 34 वर्स 17। सादक चलाए और खुदावन ने सुना और उनको उनके सब दुखों से छुड़ाया। खुदावन शिकस्ता दिलों के नजदीक है और खस्ता जानों को बचाता है। सादक की मुसीबतें बहुत हैं, लेकिन खुदावन उसको उन सब से रिहाई बख्शता है। वो उसकी सब हड्डियों को महफूज रखता है, उनमें से एक भी तोड़ी नहीं जाती। बदी शरीर को हलाक कर देगी और सादक से अदावत रखने वाले मुजरम ठहरेंगे। खुदावन अपने बंदों की जान का फिदिया देता है और जो उस पर तवक्कल करते हैं उनमें से कोई मुजरम ना ठहरेगा। आइए हम दुआ मांगें और खुदावन की शुक्रगुजारी करें। बहरबार के खालिक और मालिक, जिंदा कदूस पाक खुदावन, हम दिल के गहराइयों से तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमें दुनिया से चुन लिया, हमें मुबारक ठहराया। खुदावन तेरी रास्तबाजी हमारे खाते में डाली गई। खुदावन हमारे अंदर कोई नेकी नहीं बसी हुई। ये तेरा रहम, तेरा फजल, तेरा तरस है कि तूने हमें जिंदों की जमीन पर रखा। खुदावन तेरे लोगों के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं जो कि तेरी हमदो सना के लिए, तेरी तारीफ के लिए फराहम हुए हैं। खुदावन हम तेरा शुक्र अदा करते हैं इन तमाम इक्विपमेंट के लिए। दुआ करते हैं प्यारे खुदावन के हमें ये तौफीक दे कि हम इस माध्यम से सोशल मीडिया के जरिए जब दूर नजदीक लोग तक पहुंचते हैं, खुदावन तेरा फजल चाहते हैं, तेरी बरकत उन तमाम करते हैं। प्यारे खुदावन इस सारे हम प्रोग्राम को तेरे हाथों में देते हुए दुआ करते हैं खुदावन हमें अपने पाक से मामूर करना, बड़ी बरकत देना, यीशु के बाबरकत नाम में, आमीन। आइए हम खुदावन की हम करते हुए, उसकी सताइश करते हुए ज़बूर 42 गाएंगे। पानी दे सोतियां दी हिरनी हो जूं तरहाई। पानी दे सोतियां दी हिरनी हो जूं तरहाई। पानी दे सोतियां दी हिरनी हो जूं तरहाई। तू मेरे ते मेरा बा तेरी तन्हाई आई। तू मेरे ते मेरा बा तेरी तन्हाई आई। तू मेरी कैसे गई जिंदा होना दी खातिर। तू मेरे कैसे गई जिंदा होना दी खातिर। मैं कर दूं जावा तेरे सामने होगा हाजिर। मैं कर दूं जावा तेरे सामने होगा हाजिर। मेरे रत होगे मेरे रात की होए गला। मेरे रत होगे मेरे रात की होए गला।
اسی طور سے خدا ان کی ہم کرتے ہوئے زبور کامن گائیں گے. فضل لائے رب بخش چنا سب میرے وانگو فضل رحم کر تمہیں اتے میرے. سام 51 اس کا پہلا حصہ ہم سب خدا ان کی تعریف میں گائیں گے اور زبور نویس کے ساتھ مل کر ہم اپنے گناہوں کا تقصیروں کا اقرار کریں گے.
آئیے عزیزو ہم خداوند سے دعا مانگیں، خداوند کے زر جھکیں، خداوند کا شکر ادا کریں کہ خداوند ہمیں یہ قوت اور طاقت بخشتا ہے کہ ہم خداوند کی عبادت کر سکیں۔ ہم شکرگزاری کی دعا کریں گے اور اس کے ساتھ ہی خداوند کے حضور اپنے گناہوں کا، اپنے تقصیروں کا اقرار کریں گے، خداوند سے درخواست کریں گے کہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے۔ ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم ہر وقت اور ہر جگہ خداوند کی شکرگزاری کرتے ہوئے خداوند سے درخواست کریں کہ ہمیں نئے طور سے اپنے ساتھ چلنے کا فضل بخشے۔ آئیے ہم ان تمام گزارشوں کو خداوند کے سامنے رکھیں اور میں درخواست کروں ایلڈر کاشان صاحب سے کہ وہ دعا میں رہنمائی فرمائیں۔ ہاللویہ ہاللویہ باپ تیرا شکر، تیرے نام کی تعریف، تیری پرستش ہو کیونکہ تو بھلا خدا ہے باپ، تو رحیم و کریم ہے، جو خداؤں کا خدا ہے، جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، تو یہوہ یاری ہے باپ، تیرا شکر۔ ہم تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں اس وقت کے لیے باپ کہ جب ہم یہاں پہ سب موجود ہیں باپ، جتنے یہاں آن لائن موجود ہیں باپ، تو ایک ایک کے ساتھ رہ باپ، اے باپ ہر ایک کو اپنے پاک روح سے بھر دے باپ، تاکہ ہم جب تیری پرستش کرتے ہیں، تیری شکر گزاری کرتے ہیں، تو ہم سب ایک ہو کے دل و جان سے اپنی روح کے ساتھ تیری پرستش کریں، تیرے نام کو مبارک کہیں اے باپ، تیرا شکر ہے باپ۔ اپنے بندہ کے ساتھ ہے، پادی صاحب کے ساتھ ہے باپ، ان کو اپنی عقل، اپنی حکمت، اپنی دنائی سے بلیس کرے باپ، تاکہ اب تیرا کلام وہ ہم سے شیئر کرتے ہیں باپ، تو وہ کلام ہم سب کی زندگی میں 100 گنا پھل لے کے آئے۔ اللہ باپ اس پھل کو ہم اپنے تک ہی نہ رکھیں بلکہ ہم دوسروں تک اس کو لے کے جائیں باپ، تاکہ ہر کوئی تجھے جانے، تجھے پہچانے، یا تجھے اپنا نجات دہندہ قبول کرے باپ۔ تیرا شکر ہے روزوں کے ایام میں باپ، میں خاص طور پہ تجھ سے دعا مانگتا ہوں اور تجھ سے منت کرتا ہوں باپ کہ تو ہم سب کو اے باپ رحیم، اے باپ ہم سب کو اے باپ تو ڈاؤن ٹو ارتھ رکھ اے باپ، ہم سب کو اے باپ فروتنی کے ساتھ زندگی بسر کرنے کا اے باپ موقع عطا بخش اے باپ، ہمیں رحیم رکھ اے باپ، تاکہ ہم ہر ایک سے پیار اور محبت کے ساتھ پیش آئے باپ۔ تیرا شکر ہو، کوئی ایسی بات نہ کرے باپ جس سے کسی کو تکلیف ہو یا کسی کا دل اس سے اے باپ دل آزاری ہو اے باپ، پلیز اے باپ ہم ہر ایک سے پیار، محبت، صلح، سلامتی کے ساتھ پیش آئے باپ، اور بلکہ اے باپ جب یہ روزوں کے ایام ختم ہوتا ہے تو ہم اپنی ساری زندگی جب تک ہم جہان میں ہیں ہر ایک سے پیار اور محبت کرتے ہوئے زندگی بسر کریں، ایک دوسرے کی فکر کرتے ہوئے زندگی بسر کریں، کیونکہ اے باپ جس طرح تو اس جہان میں آیا ہے باپ، تو نے ہم سب سے پیار کیا، ہم سب سے محبت کی ہے باپ، ہماری غلطیوں کو، کوتاہیوں کو تو نے بخش دیا باپ، تو جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، تو جو اے باپ خداؤں کا خدا ہے باپ، اے باپ تو نے پھر بھی اپنے آپ کو اس قدر حلیم کر دیا، اپنے آپ کو اس قدر اے باپ تو نے فروتنی کے ساتھ زندگی بسر کی ہے باپ، اے باپ وہی ہمیں توفیق بخشے، ہم اسی طرح سے ہم بھی ایک دوسرے سے پیار اور محبت کرتے ہوئے زندگی بسر کریں باپ، ہر ایک کا خیال کریں باپ، ہم سب کے ساتھ ہے باپ، ایک ایک کو بڑی برکت دیں کلیسیا کے ہر فرد کو، ہر خاندان کو اپنی تمام بلیسنگ سے بلیس کر دے باپ، مانگتا ہوں یسوع مسیح کے پیغام میں، آمین۔
वक्त है कि हम खुदावन के जिंदा पाक कलाम की तिलावत सुने और मैं दरख्वास्त हूँ बेटी शाजिया चांद से कि वो इंग्लिश में ये विर्द हमारे लिए तिलावत फरमाएं और ये Ephesians chapter 5 verse 15 to 21 in the New Testament. Paul's letter to Ephesians chapter 5 verse 15 to 21. मैं इसको उर्दू में तिलावत करूंगा और बेटी शाजिया इसको बाद में इंग्लिश में तिलावत फरमाएंगी। Ephesians chapter 5 verse 15 to 21 हम खुदा के जिंदा पाक कलाम को सुनने के लिए अपने आप को तैयार करें। Ephesians chapter 5 verse 15 to 21 इफिसियों के नाम परसूस का खत उसका 5 बाब 15 से 21 आयत तक। खुदा का पाक कलाम सुनिए। उम्मीद करता हूं कि आप सबकी बाइबल मुकद्दस आपके पास होगी, तो आइए खुदा का पाक कलाम हम सब मिलकर खुदा के हुजूर तिलावत करते हैं। बस गौर से देखो कि किस तरह चलते हो, नादानों की तरह नहीं बल्कि दानाओं की मानिंद चलो, और वक्त को गनीमत जानो क्योंकि दिन बुरे हैं। इस सबब से नादान ना बनो बल्कि खुदावन की मर्जी को समझो कि क्या है, और शराब में मतवाले ना बनो क्योंकि इससे बदचलनी वाक़ई होती है, बल्कि रूह से मामूर होते जाओ और आपस में मज़ामीर और गीत और रूहानी गजलें गाया करो और दिल से खुदावन के लिए गाते बजाते रहा करो, और सब बातों में हमारे खुदा मसीह के नाम से हमेशा खुदा बाप का शुक्र करते रहो और मसीह के खौफ से एक दूसरे के ताबे रहो। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े सुने समझे जाने पर खुदा उनकी बरकत हो। मैं दरख्वास्त हूँ बेटी शाजिया से कि वो खुदा उनके पाक कलाम में से हमारे लिए तिलावत फरमाए। 15 to 21. So be careful how you live. Don't live like ignorant people, but like wise people. Make good use of every opportunity you have, because these are evil days. Don't be fools then, but try to find out what the Lord wants you to do. Do not get drunk with wine, which will only ruin you. Instead, be filled with the Spirit. Speak to one another with the words of psalms, hymns, and sacred songs. Sing hymns and psalms to the Lord with praise in your hearts. In the name of our Lord Jesus Christ, always give thanks for everything to God the Father. Submit yourselves to one another because of your reverence for Christ. This is the word of God. Amen. Thank you. God bless you. आइए हम खुदा की हम करें और पाक कलाम सुनने के लिए अपने आप को तैयार करें। बहुत खूबसूरत ये दुआया कोर्स है। आए बाप तू बरकत दे, रूहे पाक तू बरकत दे, नाजिल कर अपना कलाम मुझे और मोहब्बत दे। हम खुदा की तारीफ करेंगे और खुदा के पाक को दावत देंगे। बाप तो बरकत दे, रूहे पाक तू बरकत दे। आए बाप तो बरकत दे, रूहे पाक तू बरकत दे। नाज़िल कर अपना कलाम, नाज़िल कर अपना कलाम मुझे और मोहब्बत दे।
जीवन जल मुझको पिला, जीवन जल मुझको पिला, है प्यार तेरा अनमोल। आए बाप तो बरकत दे, रूहे पाक बरकत दे, हर काम पे रक्षा कर, मेरे आगे आगे चल, हर काम पे रक्षा कर, मेरे आगे आगे चल, मेरा हाथ पकड़ ले तू, मेरा हाथ पकड़ ले तू, मेरे साथ तू रह हर पल। ऐ बाप तू बरकत दे, रूहे पाक बरकत दे, ऐ बाप बरकत दे, रूहे पाक बरकत दे। खुदावन पाक रू तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो कि तू हमें संभालता है। आए कदूस पाक खुदा, हम तेरे पाक रू की मामूरी चाहते हैं, हमारी अक्लों को रोशन कर, हमारे ख्यालात को अपने कब्जा में ले, और तेरे लोग जो कि इस वक्त तेरे मुंह की बातें सुनने को हैं, खुदावन सबके लिए तेरी बरकत चाहते हैं। खुदावन तू सबके साथ हो, बड़ी बरकत दे, यीशु के बाबरकत नाम में, आमीन। इसकी थोड़ी सी डायरेक्शन है चेंज करना, उसके स्पीकर की इसकी एको आ रही है ना, ठीक है। अजीजों, मैं आप सबका बेहद शुक्रगुजार हूं कि आज आपने अपना कीमती वक्त निकाला और आपने हमारी जो दावत थी इसको कबूल किया कि हम सब मिलकर खुदा के पाक कलाम को सीखेंगे। इन खासतौर पर रोज़ों के अयाम में जो फ्राइडे को शाम को 7 बजे ये हम इबादत किया करेंगे। तो इस बाइबल स्टडी का जो मैंने एक सिलसिला जो शुरू किया, इसका जो मजमून है वो है लाइफ ऑफ गॉड्स चोजन पीपल। खुदावन के जो चुने हुए लोग हैं उनकी जिंदगी जो है वो कैसी होनी चाहिए। ये एक बड़े एजाज की बात है कि हम खुदावन के लोग हैं। इसका क्या मतलब क्या है? When I'm talking about the chosen people, कि हम खुदावन के लोग हैं, इसका मतलब यह है कि वो लोग जो बरगजीदा हैं, जो अल्लाह किए गए हैं, जो मुबारक हैं, वो जिन्होंने अपने जामे यीशु के लहू से धोए हैं, ये वो लोग हैं, खुदावन के लोग, खुदावन के खानदान के अफराद। उनके लिए खुदावन का खास जो प्लान है, खुदावन का जो खास मंसूबा है। अगर हम खुदावन के चुने हुए लोगों के बारे में देखें तो खुदावन ने एक कौम को, एक नस्ल को, इब्राहिम की नस्ल को खुदावन ने चुना, खुदावन ने उसे बुलाया और खुदावन ने इसहाक को बरकत दी। और हम देखते हैं कि खुदावन जिनको बरकत देता है फिर उनकी फिक्र भी करता है, और खुदावन ने अपने चुने हुए लोगों के लिए उसने मखलसी का, रिहाई का इंतजाम किया जबकि वो मिस्र की गुलामी में थे। तो ये तो वो जो कि पुराने अहदनामा में जो लोग थे जिनको हम बनी इसराइल कहते हैं, जिनको खुदावन ने चुना, खुदावन उनको बुलाया और खुदावन उनको बरकत दी, क्योंकि ये खुदावन का पैदाइश 12 बाब के मुताबिक खुदावन का ये वादा था इब्राहिम के साथ। खुदावन ने से कहा कि तू अपने अजीज, अपने नातेदारों, अपने माँ बाप को छोड़ और तू एक ऐसे मुल्क में जा जो मैं तुझे दूंगा, और तू ऊर से निकला। और खुदावन ने उससे वादा किया कि मैं तुझे बरकत दूंगा, तुझे बरूमान करूंगा, तेरी औलाद आसमान के सितारों और समुद्र के
रेत के जरों के बराबर होगी। तो हम ये देखते हैं खुदावन ने बनी इसराइल को बरकत दी, और आज आप देखें कि पूरी दुनिया में अगरचे एक छोटा सा मुल्क है और उसकी आबादी भी इतनी ज्यादा नहीं है, लेकिन खुदावन ने उस मुल्क को बड़ी बरकत दी और लोगों को बड़ी बरकत दी है। नए अहदनामा में खुदावन ने अपने लोगों को बुलाया, उनको चुना, और हम जो पहले गैर कौम थे खुदावन ने हमें अपने खानदान में शामिल किया। अब ये दोनों जो यहूदी जो हैं और जो गैर अक़वाम से जो लोग आए हैं, उन सब के लिए खुदावन का इंतजाम है। खुदावन ने उनको भी नहीं छोड़ा और खुदावन हमें भी नहीं छोड़ेगा। ये खुदावन का हमारे लिए प्लान है, खुदावन का हमारे लिए मंसूबा है। सो वी आर ऑल चोजन पीपल ऑफ गॉड। आज जब हम इस मजमून को लेकर आगे बढ़ेंगे तो इसमें हम देखेंगे कि जो खुदावन के जो चुने हुए लोग हैं उनकी जिंदगी जो है वो कैसी होनी चाहिए। और खुदावन ने बनी इसराइल को भी बार बार ये समझाने की कोशिश की मुख्तलिफ अंबिया के जरिए कि तुम्हारी जिंदगी जो है वो कैसी होनी चाहिए। और इसलिए खुदावन ने उनको एक फ्रेमवर्क दिया, एक उनको शरीयत दी कि इसके मुताबिक आप चलोगे तो आप मेरे लोग, ये मेरे हुक्म है और तुम इनसे ना दाने मुड़ना ना बाएं मुड़ना, ये मेरी शरीयत है, और अगर तुम इस पर अमल करोगे तो तुम कामयाब होगे। और अगर आप देखें कि जो 10 कमांडमेंट्स हैं, जो पहले 3 हुक्म है उनका ताल्लुक खुदा के साथ है। खुदा ने कहा कि मेरे ज़रूर तो गैर मबूदों को ना मानना, एक खुदा की इबादत करना और कोई तराशी हुई मूरत ना बनाना, ना खुदा उनका नाम जो है वो बेफायदा लेना। और बाकी के जो हुक्म है उनका ताल्लुक जो है वो समाजी तौर पर एक दूसरे के साथ जो इंसानों का ताल्लुक है उसके बारे में है। तो ये एक खुदावन का मंशूर था, खुदावन का एक उनके लिए मंसूबा था कि खुदावन के लोगों को कैसे अपनी लाइफ को बसर करना है, कैसे उनको अपनी जिंदगी को गुजारना है। नए अहदनामा में हम जो खुदावन के लोग हैं, और खुदावन देखिए अपने लोगों से किस कदर प्यार करता है कि उसने सलीबी मौत गवारा की और हमारे लिए सलीब पर अपनी जान दे दी। जब हम इस बात पर गौर कर रहे हैं कि जो खुदावन के लोग हैं उनको कैसे जिंदगी बसर करनी चाहिए, तो आइंदा आने वाले दिनों में हम मुख्तलिफ जो सब्जेक्ट उन पर गौर करेंगे, जिनमें पहला आज जो मजमून है वो है दुआ। दुआ की खुदावन के लोगों को अशद जरूरत है, इसलिए पहला जो मैंने मजमून चुना है वो दुआ के बारे में है। फिर जो आइंदा हम नेक्स्ट संडे जब बात करेंगे तो हम दुआ के जो मुख्तलिफ जो पहलू हैं उन पर बात, क्योंकि खासा एक खूबसूरत मजमून है और मैं इसको अधूरा नहीं छोड़ना चाहता, तो हम इसके बारे में मजीद हम इसके दूसरे हिस्से में जाएंगे और दुआ के बारे में हम मजीद सीखेंगे। जो तीसरा भाग होगा, जो तीसरा हमारा फेज होगा, तीसरा हिस्सा जो होगा वो होगा फॉरगिवनेस के बारे में, माफी के बारे में। और फिर जो आखिरी हिस्सा होगा वो होगा कि एज ए पीपल ऑफ गॉड, as a chosen people of God, what is our responsibility, what's our duty, and that part would be the evangelism, बिशारत, witness। खुदा ने कहा कि तुम जमीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। और जब हम इस बात पर गौर करेंगे, because that was the greatest commandment of our Savior Lord Jesus Christ, ये उनका इरशाद आज़म है और इसको हम नजरअंदाज नहीं कर सकते कि जो खुदावन के लोग हैं उनका ये एक बहुत बड़ा काम है इस दुनिया में कि तुम दुनिया का नूर हो, तुम जमीन का नमक हो। सो बीइंग अ पीपल ऑफ गॉड, एज अ पीपल ऑफ हिज फैमिली, इट इज आवर ड्यूटी, इट्स आवर रिस्पांसिबिलिटी टू प्रेयर, कि हम दुआ करें, ना सिर्फ अपने लिए बल्कि दूसरों के लिए हम दुआ करें। और फिर यह कि हम माफ करें, क्योंकि खुदावन ने हमें माफी का दर्ज दिया है और उसने सलीब पर जान करने की हालत में भी अपने दुश्मनों को उन्होंने माफ किया। और फिर जो मैंने तीसरी बात कही है कि खुदावन का जो इरशाद आज़म है उस पर हम गौर करेंगे। खुदावन ने ये जो हुक्म दिया है तो खुदावन के लोग होते हुए हमारी किस कदर ये बड़ी जिम्मेदारी है कि हम खुदावन के कलाम को दुनिया तक लेकर जाएं। अब देखें कि खुदावंद यीशु मसीह की जो जिंदगी है उससे हम उनको नमूना बनाते हुए, उनको एक रोल मॉडल बनाते हुए
ہمیں اس بات کو دیکھنا ہے کہ خداوند یسوع المسیح ہمیں خود دعا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. بہت دفعہ لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی آپ یہ کام کریں، جو لیڈرز ہوتے ہیں، اور خود وہ کام نہیں کرتے، ہے نا. لیکن خداوند یسوع المسیح جو ہے، انہوں نے اگر محبت کی بات کی تو انہوں نے محبت کر کے دکھائی. اگر انہوں نے معافی کی بات کی تو انہوں نے معاف کر کے دکھایا کہ کیسے دشمنوں کو معاف کرتے ہیں. اور جب ہم دعا کی بات کرتے ہیں تو خداوند یسوع المسیح ہمیں خود دعا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. تنہائی میں اکیلے پہاڑ پر چلے جاتے تھے اور دعا کرتے تھے، اور نہ صرف اپنے دشمنوں کے لیے، اپنے دوستوں کے لیے جو ان کے ساتھ ہوتے تھے ان کے لیے بھی دعا کرتے تھے. اور یہاں پر ہم اس بات کو دیکھتے ہیں مقدس یوحنا کا انجیلی بیان اس کا 16 باب، اور یہ بڑی ہی خاص بات ہے. Because you are the chosen people of God, and you can see how your Savior, my Savior, is praying for us. کہ خداون ہمارے لیے دعا کرتے ہیں، اور خداون کے جو اس کے خاص چنے ہوئے لوگ ہیں، خداون ان کے لیے کس قدر جو ہے وہ ہمیں دعا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. پہلی بات ہے کہ خداون نے یہ بتایا کہ چنانچہ تو نے اسے ہر بشر پر اختیار دیا ہے کہ تاکہ جنہیں تو نے اسے بخشا ہے ان سب کو ہمیشہ کی زندگی دے. تو خداوند یسوع مسیح کے اختیار کو ہم یہاں پر دیکھتے ہیں. مقدس یوحنا کا انجیلی بیان 17 باب اس کی 8 آیت سے لے کر تو 12 آیت تک میں پڑھنا چاہوں گا، کیونکہ یہ بائبل اسٹڈی ہے اور آپ اپنی بائبل مقدس کو لے کے نہیں بیٹھیں گے تو کوئی فائدہ نہیں ہے. اس کا ایک انٹرٹینمنٹ کا پروگرام نہیں ہے. ہم سوری کہ آپ کو اپنی بائبل مقدس کو ضرور اپنے ساتھ رکھنا چاہیے. تو یوحنا کا انجیلی بیان اس کا 17 باب اور اس کی 8 سے 12 آیت تک سنیے. کیونکہ جو کلام تو نے مجھے پہنچایا وہ میں نے ان کو پہنچا دیا، اور انہوں نے اس کو قبول کیا اور سچ جان لیا کہ میں تیری طرف سے نکلا ہوں. اچھا، یہ جو لفظ ہے نا نکلا ہوں، یہ بیٹے کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے. خدا نے کہا کہ میں اس میں سے نکلا ہوں. تو جو بیٹے کا جو لغوی مطلب ہے وہ ہے نکلا ہوا، اس کی ذات کا پرتو، اس کی ذات کا نقش، وہ اس کا باپ کا جو ایسنس ہے وہ ایک ہی ہے. تو کہتا ہے کہ میں تیری طرف سے نکلا ہوں اور وہ ایمان لائے کہ تو ہی نے مجھے بھیجا. میں ان کے لیے درخواست کرتا ہوں، میں دنیا کے لیے درخواست نہیں کرتا بلکہ ان کے لیے جنہیں تو نے مجھے دیا، کیونکہ وہ تیرے ہیں، اور جو کچھ میرا ہے وہ سب تیرا ہے، اور جو تیرا ہے وہ میرا ہے، اور ان سے میرا جلال ظاہر ہوا ہے. میں آگے کو دنیا میں نہ ہوں گا مگر یہ دنیا میں ہے، اور میں تیرے پاس آتا ہوں. آئے قدوس باپ، اپنے اس نام کے وسیلے سے جو تو نے مجھے بخشا ہے ان کی حفاظت کر تاکہ ہماری طرح ایک ہوں. جب تک میں ان کے ساتھ رہا میں نے تیرے اس نام کے وسیلے سے جو تو نے مجھے بخشا ان کی حفاظت کی. میں نے ان کی نگہبانی کی، اور ہلاکت کے فرزند کے سوا ان سے کوئی ہلاک نہ ہوا تاکہ کتاب مقدس کا لکھا پورا ہو. اب یہاں پر آپ دیکھیں کہ خداوند جو ہے وہ ان لوگوں کے لیے کنسرن ہے، وہ ان کے لیے دعا کر رہے ہیں جو اس پر ایمان لاتے ہیں، جو اسے جانتے ہیں. اور یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ خداوند یسوع کے الفاظ ہیں. وہ کہتا ہے میں ساری دنیا کے لیے نہیں بلکہ ان کے لیے جن کو تو نے مجھے دیا ہے، میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں. وہ انٹرسیڈ کرتا ہے، وہ ہمارا درمیانی ہے. اور یوحنا کہتا ہے کہ آئے میرے بچوں گناہ نہ کرو. لیکن اگر کوئی گناہ کرتا ہے، پہلا یوحنا کا خط اس کا 2 باب، تو وہاں پر وہ اس بات کے لوگوں کو انکریج کر رہا ہے کہ ہم سب گناہ گار ہیں، نو بڈی از پرفیکٹ. اور وہ کہتا ہے کہ اگر تم گناہ کرتے ہو تو آپ کسی بھی انفیریٹی کمپلیکس میں، گلٹی کانشیس میں آپ نہ چلے جاؤ، بلکہ ہمارا ایک درمیانی ہے، اور وہ جو میڈیٹر ہے وہ آپ کے لیے اور میرے لیے شفاعت کرتا ہے. وہ جو اس پر ایمان لاتے ہیں خداوند ان کے لیے دعا کرتا ہے، شفاعت کرتا ہے. اور یہ بات ہمیں یاد رکھنے کی ضرورت ہے. کل میں نے جب مکاشفہ کی سٹڈی میں دے رہا تھا تو میں نے بتایا تھا کہ آپ کی جو دعائیں ہیں وہ خداوند کے حضور محفوظ ہیں اور وہ بے فائدہ نہیں ہیں. خداوند جو ہے وہ ہماری دعاؤں کو سنتا، قبول کرتا اور جواب دیتا ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں خداوند کے شاگرد بھی ہمیں دعا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور یہ بات ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ جب خداوند جو ہے جی اٹھے اور ان کے جو شاگرد تھے وہ اور مقدسہ ماں مریم سب بالا خانے میں اکٹھے جمع تھے اور دعا کر رہے تھے. نہ صرف شاگرد بلکہ کلیسیا بھی، جب پالوس اور سلاس جو ہے وہ جیل میں تھے تو کلیسیا یکجان ہو کر دعا کر رہی تھی، اور خداوند نے جو ہے جیل کے دروازے جو ہیں وہ کھول دیے، ان کی بیڑیاں ٹوٹ گئی.
تو खुदावंद के शागिर्द जो हैं वो हमें भी मोटिवेट करते हैं। पौलुस रसूल ने अभी जो मैंने आपके सामने विर्त तिलावत किया उसमें वो हमें सिखाता है कि हमें दुआ करने की जरूरत है, दाना बनने की जरूरत है, अक्लमंद बनने की जरूरत है, और हमें इस बात के लिए हमेशा तैयार रहने की जरूरत है। We need to prayer every day। यहाँ पर जो लफ्ज देखिए बड़ी खूबसूरत बात है कि हर रोज हमें खुदावंद से दुआ करने की जरूरत है, और जो दिन है वो बुरे हैं, हमें बहुत ज्यादा दुआ की जरूरत है। अब जब हम दुआ के बारे में मैंने देखा है कि बहुत दफा जब किसी को दुआ के लिए कहा जाता है, अच्छा जी आप कलाम की रहनुमाई के लिए दुआ करें, तो हम जमाने भर के लिए दीगर बातों के लिए दुआ शुरू कर देते हैं। अगर कहा जाए बीमारों के लिए दुआ की जाए तो हम कहीं और निकल जाते हैं। तो दुआ जो है ये एक बड़ी ही खास इबादत है, उसका एक हिस्सा है, इसलिए हमें दुआ के बारे में बहुत ज्यादा जरूरी जानने की जरूरत है कि दुआ क्या है, कैसे करनी चाहिए, और दुआ के जो अज्जा है वो क्या है। पहले तो मैं क्विकली जो क्योंकि मैं आमतौर पर अपने जो कलीसिया के लोग उनको भी मैं कहते रहता हूँ कि जी दुआ करें मुख्तलिफ बातों के लिए, तो हमें इस बात को सीखने की जरूरत है कि दुआ की बहुत सारी जो अशकाल हैं, बहुत सारी उसकी किस्में हैं, there's so many types of prayer। पहली जो एक खास जो दुआ की किस्म है वो है प्रेयर ऑफ थैंक्सगिविंग एंड कन्फेशन, जिसमें हम अपने गुनाहों का इकरार करते हैं, खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं। दूसरा जो इबादत का हिस्सा है जिसमें हम दुआ करते हैं वो है खुदावंद के पाक कलाम की रहनुमाई के लिए प्रेयर ऑफ इल्यूमिनेशन, कि खुदावंद तो हमारी अक्लों को रोशन कर ताकि हम तेरे कलाम को समझ सकें। Then the third type of prayer, which is a part of our liturgy or order of worship, जिसमें हम कहते हैं जी this is a prayer of intercession, जिसमें हम दूसरों के लिए दुआ करते हैं, शिफायत करते हैं, और फिर हम इस बात को देखते हैं कि कलमात बरकत जो है वो भी दुआ का एक हिस्सा है। तो अब जब हम दुआ करते हैं तो इस बात को याद रखें हमने दुआ करनी कैसे है ना, ये भी नहीं हमें पता होता कि हमने दुआ कैसे करनी है। अब जब हम किसी के सामने जाते हैं, कोई बादशाह के सामने जाता है तो पहले उसका कहा जाता है तेरा इकबाल बुलंद हो, और उसकी हम तारीफ करते हैं और उसके दर्जा हम बुलंद करते हैं। तो जब आप दुआ करते हैं तो आपको सबसे पहली बात जो है खुदावंद की हम करने की जरूरत है। तू लश्करों का खुदावंद है, तू बादशाहों का बादशाह है, तू कुदूस है, तू पाक है। एक्नॉलेज हिज अथॉरिटी, हिज प्योरिटी, उसकी पाकीज़गी का इकरार करें, उसकी कदूसियत का इकरार करें। ये नहीं कि दुआ शुरू हुई और आई वांट दिस, आई वांट दैट, आई वांट दिस। डोंट प्रे विद द आई वांट मेंटालिटी। खुदावंद की शुक्रगुजारी तो करें, उसकी तारीफ तो करें, और फिर जब आप खुदावंद की तारीफ कर लेते हैं फिर उसके बाद खुदावंद की शुक्रगुजारी करें। शुक्रगुजारी दुआ का दूसरा हिस्सा है। फिर खुदावंद के हुजूर अपने गुनाहों का इकरार करें, जैसे कि इबादत है ना, एक मैंने उसको बताया कि ये जो एक लिटर्जी है उसमें ये सारे दुआ के अज्जा होते हैं, एक ऑर्डर वर्शिप है। दूसरा जो उसमें हिस्सा है वो ये है कि अपने गुनाहों का इकरार करना। खुदावंद को जब दुआ करते हैं, आप अपने इनफरादी दुआ कर रहे हैं या कलीसियाई दुआ कर रहे हैं, उसमें ये बात आप ज़हन में रखें। तीसरी जो बात है कि आप दुनिया के लिए, अपने ज़ेज़ो-कारब के लिए, उनकी मग़फ़िरत के लिए आप दुआ कर सकते हैं। और फिर दुआ का आखिरी जो हिस्सा है वो ये है कि खुदावंद यीशु मसीह के नाम से आप दुआ मांगे। जो भी दुआ मांगे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से, और जब हम आमीन कहते हैं तो आमीन का मतलब कि हम सब मुत्तफ़िक हैं। अच्छा, एक जो मैं बात शायद कुछ लोग इससे इत्तेफाक ना भी करें तो आई डोंट माइंड, लेकिन देखिए जब कोई दुआ कर रहा होता है तो लेट हिम प्रेयर, ही इज लीडिंग द प्रेयर। अब क्या होता है कि सारे उसमें ऊंची ऊंची बोलना शुरू हो जाते हैं। अब वो जो बंदा दुआ कर रहा था ऊपर कहीं परेशान हो जाता है। हम जरूर पाकरू की मामूलियत है, लेकिन अपने जो इमोशंस हैं उनको आप अपने कंट्रोल में रखें। जोश के साथ होश की भी जरूरत है। जब हम आमीन, वो जो बंदा दुआ कर रहा होता है, लीड कर रहा होता है, तो जब हम आमीन करते हैं तो आमीन का मतलब है कि हम इसके साथ मुत्तफिक हैं। मैंने देखा कि बहुत ज्यादा लोग ऊंची ऊंची बोलना शुरू कर देते हैं और वो जो शख्स दुआ कर रहा होता है वो बेचारा भी कंफ्यूज हो जाता है और लोगों को भी नहीं समझ आती भी क्या। जब आप इकट्ठे दुआ कर रहे हैं तो अगर किसी को आप दुआ के लिए कह रहे हैं, हाँ अगर आप सारे इकट्ठे दुआ में मसरूफ है, सब हाथ पकड़ के दुआ कर रहे हैं, कोई उसमें बुरी बात नहीं है, हम भी ऐसा करते हैं। लेकिन जब आप किसी को दुआ के लिए कह रहे हैं कांग्रेगेशन में
کہ جی فلاں بندہ دعا کرے تو باقی جو ہیں وہ آرام کے ساتھ خاموشی کے ساتھ اس کی دعا کو سنیں، اور جب وہ دعا ختم کرتا ہے تو آپ اس پر آمین کہیں کہ جو اس نے دعا کی ہے ہم اس سے متفق ہے، خدا اسے قبول کر۔ اب یہ نہیں کہ دعا کے لیے آپ نے کسی کو کہہ دیا ہے اور پیچھے سے 20-40 لوگ جو ہیں وہ شور مچا رہے ہیں، تو بھی اس کو بیچارے کو کیوں کھڑا کر دیا، اس کو کیا بیچارے کو پریشان کر دیا۔ تو جب آپ غیر زبان بھی بولتے ہیں، خدا نے مجھے برکت بخشی ہے ٹنگز کی، میں خدا کا شکر کرتا ہوں، لیکن اس میں ہوش کی ضرورت ہے۔ اس لیے جب کوئی دعا کر رہا ہوتا ہے تو لیٹ ہم کنٹینیو دیٹ پریئر، اور پھر اس کے بعد آپ اس کے ساتھ اتفاق کریں۔ خداوند جو ہے وہ اپنے چنے ہوئے لوگوں کے لیے دیکھیں ہمیں دعا کرتے ہوئے جو ہے وہ نظر آتے ہیں۔ اب جو دعا کا وقت تو میں پہلے بھی کل بھی بتا چکا تھا، کوئی جیسے روزے کا کوئی وقت نہیں ہے، دعا کا بھی کوئی وقت نہیں ہے، آپ کسی بھی وقت کسی بھی جگہ آپ دعا کر سکتے ہیں، لیکن دعا میں آپ کو یہ ضروری ہے کہ اگر آپ اپنی ایک ٹائم سیٹ کریں اپنی پریئر کا تو وہ بہت ہی اچھا ہوگا کہ آپ ایک دعا کے لیے اپنا ایک وقت جو ہے اس کو مقرر کریں۔ پہلا تسلونیکیوں اس کا 5 باب اور 17 دیکھیں۔ پہلا تسلونیکیوں اس کا 5 باب اور اس کی 17 کو میں آپ کے لیے پڑھنا چاہوں گا۔ اب یہ بڑی ضروری بات ہے کہ ہم باقی چیزوں کے لیے دیکھیں ہم وقت نکالتے ہیں، لیکن دعا کے لیے ہم وقت جو ہے اس کو نہیں نکالتے، اور یہ بڑی خطرناک حالت ہے۔ اب دیکھیں خداوند کا پاک کلام میں کیا بتاتا ہے کہ یہ نہیں کہ ایک ہفتے میں ایک دفعہ چلو جی بس ٹھیک ہے۔ پہلا تسلونیکی اس کا 5 باب اور اس کی 17 ہر وقت خوش رہو، بلا ناغا دعا کرو، بلا ناغا، ایوری ڈے ہمیں دعا کرنے کی ضرورت ہے۔ اب اس میں یہ بھی ہے کہ بڑے آپ ذرا خوش و خواص میں ایک مشنری تھی سیالکوٹ میں، تو ان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، سائیکل پہ جا رہی تھی ہاسپٹل، ڈاکٹر تھی، تو وہاں پہ جب وہ گئی تو پوچھا کہ کیا ہوا، کیسے ایکسیڈنٹ ہو گیا؟ کہتی کہ میں صبح اپنی دعا کرنا بھول گئی تھی، تو میں سائیکل پہ جا رہی تھی دعا کر رہی تھی تو میری ٹکر ہو گئی گاڑی کے ساتھ۔ تو یہ کوئی ایسی بات نہیں، اگر کبھی بھول بھی جاتے ہیں تو آپ گھبرائیں نہیں، پریشان نہ ہو۔ اگر صبح دعا کرنی تھی کسی وجہ سے جلدی نکل گئے گھر سے، تو اب یہ نہیں گاڑی چلاتے ہو آنکھیں بند کے وہ پاجی صاحب نے کہا تھا دعا بھول گیا ہوں، تو گاڑی کی ماری ہو، تو جب بھی ٹائم ملتا ہے آپ آرام سے بیٹھ کے دعا کر سکتے ہیں، لیکن آپ کا ایک پریئر کارنر ہونا چاہیے، چاہے وہ گھر میں ہے چاہے باہر ہے۔ اگر آپ کے گھر میں جگہ نہیں ہے تو یو کین گو ٹو سم ویئر ان دا پارک اور سم ویئر ان دا چرچ، جہاں پر آپ جا کے آرام سے بیٹھ کر، میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کیتھولک چرچز کے لیے کہ 24/7 لوگ چرچز کھلے ہوتے ہیں، تو ڈونٹ تھنک اباؤٹ دا ڈینومینیشن، جو بھی ہے آپ چاہے پینتیکوسٹل ہیں، چاہے آپ پریسبیٹیرین ہیں، چاہے آپ بردرن ہیں، جو بھی خدا کا گھر ہے آپ جائیں، بیکاز دس از یور کنیکشن ود گاڈ، تو آپ جا کر وہاں پر آرام کے ساتھ خدا کی حضوری کو محسوس کرتے ہوئے آپ دعا کر سکتے ہیں۔ اور یہ دعا کا ایک جو انٹروڈکشن تھا وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا تھا۔ دعا جو ہے یہ خداوند کی خوشنودی چاہنا ہے، خداوند چاہتا ہے کہ ہم دعا کریں۔ جب خداوند یہ چاہتا ہے تو ہمیں خداوند کے، یہ ایک طرح کی آپ کی ٹائٹ ہے، جیسے آپ اپنا ہدیہ دیتے ہیں، چندہ دیتے ہیں یا دہی کی دیتے ہیں، تو آپ کا خداوند کو وقت دینا بھی جو ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے، اور آپ کی زندگی میں اس کو سب سے زیادہ پریورٹی دیں۔ دعا اٹس ہائیسٹ پریورٹی ان یور لائف۔ اگر آپ دعا کرنے والے نہیں ہیں، دعا نہیں کرتے، تو پھر آپ کی زندگی بہت زیادہ خطرے میں ہے، کیونکہ جب آپ کلام پڑھتے ہیں خداوند آپ سے کلام کرتا ہے، خداوند آپ سے بات کرتا ہے، لیکن جب آپ دعا کرتے ہیں تو دعا ہے ہی خدا سے باتیں کرنا ہے۔ ہم اس بات کو یاد رکھیں کہ یہ دعا جو ہے یہ خداوند سے باتیں کرنا ہے، اور یہ دن جو ہے یہ بہت ہی برے دن ہے۔ ان آخری دنوں میں ہمیں بہت زیادہ دعا کی ضرورت ہے، اور دعا میں آپ خدا کے ساتھ چلنا شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ آپ خدا سے باتیں کرتے ہیں نا، تو آپ خدا کا ہاتھ تھام لیتے ہیں، اس کے ساتھ باتیں کرتے ہوئے چلتے ہیں۔ واک ان اسپرٹ، واک ود ہم، خدا کے ساتھ چلیں،
اور روح القدس کا جو رول ہے میں ضرور اس پہ بڑی سیر حاصل جو ہے گفتگو کروں گا کہ خداوند کے پاک روح کا دعا میں کیا کردار ہے، لیکن ہم اس بات کو دیکھتے ہیں. میں چند آیات کے ساتھ اس بات کو ختم کروں گا کیونکہ یہ آج ایک انٹروڈکشن ہے اور میں نہیں چاہتا کہ آپ پریشان ہو جائیں. آپ کے نہیں جی اوپر سے بڑا لمبا کر دیتے ہیں تو ہم نے تو جانے نہیں جی ٹھہرنے نہیں دعا میں یا دیکھنے نہیں ہے پروگرام یا بعد میں شامل ہی ہونا. رومیو اس کا 8 باب اس کی 26 آیت. اس طرح روح بھی ہماری کمزوری میں مدد کرتا ہے کیونکہ جس طور سے ہم کو دعا کرنا چاہیے ہم نہیں جانتے، مگر روح خود ایسی آہیں بھر بھر کر ہماری شفاعت کرتا ہے جن کا بیان نہیں ہو سکتا. دل میں خدا کی حضوری کو محسوس کریں. خدا کے پاک روح کے بغیر ہم دعا نہیں کر سکتے. ہمیں نہیں معلوم کہ ہم نے دعا کیسے کرنا ہے. دعا میں خدا کی گائیڈنس، خدا کی رہنمائی چاہنا یہ بہت زیادہ ضروری بات ہے. اور دعا کا جو مقصد ہے وہ خدا کی قوت چاہنا، خدا کی طاقت چاہنا، خدا کی رہنمائی چاہنا، خدا سے رویا اور اس کی تعبیر مانگنا کہ خدا میرے لیے تیرا کیا پلان ہے. اور پھر یہ ہے کہ جب آپ ان تمام باتوں کو خدا کے سامنے رکھیں گے خدا آپ کو قوت بھی دے گا، خدا آپ کی رہنمائی بھی کرے گا، خدا آپ کی مدد بھی کرے گا، کیونکہ کہتا ہے کہ مانگو تو تمہیں دیا جائے گا، کھٹکاؤ تمہارے واسطے کھولا جائے گا، ڈھونڈو تو پاؤ گے. تو جب تک آپ دعا نہیں کریں، کھٹکائیں گے نہیں، خدا کھولتا نہیں ہے. اس لیے ہمیں مانگنے کی ضرورت ہے، ہمیں اس کے پاس آنے کی ضرورت ہے، کھٹکھٹانے کی ضرورت ہے. تو آئندہ آنے والے دنوں میں عزیزو ہم ان پرنسپلز پر، ان اصولوں پر غور کریں گے کہ افیکٹو پریئر جو ہے وہ کیا ہوتی ہے. دعائیں تو سارے کرتے رہتے ہیں نا، ایسے کسی کو اچھا وہ میں نے دیکھا کہ یہ میرے لیے ہاں جی میں تھوڑے دعا کر رہے ہیں جی، کہاں کرنی ہوتی ہے وہ بس اب نہ دعا جھوٹے وعدے نہ کیا کریں، ایسے نہ کہا کریں. جب کوئی بیچارہ پریشانی میں ہوتا ہے، کوئی بات کہتا ہے آپ سے، تو آپ اسے یہ نہ کہا کر کے اچھا جی کریں گے جی تھوڑے لیے دعا، پھر نہیں کرتے. خدا اس بات سے ناراض ہوتے ہیں. اور دعا جب آپ کرتے ہیں تو اس کو بڑے دھیان کے ساتھ، بڑی احتیاط کے ساتھ، افیکٹو پریئر ایسا نا کہ جی کسی کا کلام جو کتنا افیکٹو ہوتا ہے نا، کلام بے تاثیر نہیں لوٹتا. اسی طرح جب آپ دعا کرتے ہیں your prayer is very very important and it should be very effective. پتا ہونا چاہیے کہ واقعی دعا کی گئی ہے اور لوگ آپ کو ٹیسٹمنی دیں، لوگ بتائیں کہ ہاں جی آپ نے دعا کی تھی اور واقعی میرا یہ کام، اور خدا بتا دیتا ہے. اور آپ کی اپنی زندگی میں بھی جب آپ دعا کرتے ہیں تو دعاؤں کا جواب جو ہے وہ خداوند دیتا ہے اور آپ کو پتہ چلتا ہے کہ واقعی آپ نے اس بات کے لیے دعا کی تھی اور خداوند نے آپ کی مدد کی ہے. تو ان روزوں کے ایام میں اس بات پر بڑے دھیان سے غور کریں کہ جب آپ روزہ رکھتے ہیں یہ بھی ایک عبادت ہے، اور جب آپ دعا کرتے ہیں تو آپ کو کیسے دعا کرنے کی ضرورت ہے. میری یہ دعا ہے آپ کے لیے کہ خداوند آپ کو عقل، دانش اور حکمت کی روح بخشے. اور آنے والے دنوں میں جب ہم اس پر اور زیادہ غور کریں گے اور زیادہ سیکھیں گے اس پہ، تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ ضرور اس سے اور زیادہ برکت پائیں گے. آئیے ہم دعا مانگیں، خدا ان کی شکرگزاری کریں اور خدا ان سے منت کریں، درخواست کریں کہ خدا ان ہمیں عقل، دانش اور فہم کی روح بخشے تاکہ ہم دعا کو دعا سمجھتے ہوئے، خدا ان سے باتیں کرنا سمجھتے ہوئے اس کو بڑے دھیان سے ہم کریں اور خدا ان سے مانگیں. میں درخواست کروں گا باجی تسنیم سے کہ وہ دعا میں رہنمائی فرمائیں. آئیے ہم دعا مانگیں اور خدا ان کی شکرگزاری کریں. باجی آپ انمیوٹ کر لیں اپنے آپ کو. ہاللویہ. زندہ آسمانی باپ تیرا شکر ہو، تیری تعریف ہو، تیرے نام کی جے جے کار ہو، تیرے نام کی پرستش ہو. بیتے دنوں کے لیے، خاص طور پر آج کے دن کے لیے، ان دنوں کے لیے اور اس وقت کے لیے خداوند، جبکہ ہم سب ایک جماعت کی حیثیت سے خداوند اس میٹنگ میں ہم اکٹھے ہوئے ہیں. خداوند یسوع مسیح تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں تیرے بندہ کے لیے جس کی معرفت آج تو نے ہم سے کلام کیا، تو ہم سے تو نے بات کی. ہم نے خداوند تیرے منہ کی باتوں سے خداوند سیکھا کہ ہمیں کس طرح سے دعا کرنی ہے، کیونکہ جب ہم تجھ سے دعا کرتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح تو ہمارے دلوں کو، تو ہمارے اندر کو جانتا ہے. خداوند یسوع مسیح تیرا شکر کرتی ہوں، تیری تعریف کرتی ہوں. جتنے لوگ اس وقت میڈیا کے خداوند یسوع
एक खुदावंद यीशु हर फेसबुक पर और खुदावंद यूट्यूब पर जितने लोग इस मीटिंग को देख रहे हैं, जहां जहां कहीं भी खुदावंद यीशु तेरे बंदा की मार्फत खुदावंद ये आवाज पहुंची है, ये कलाम पहुंचा है, खुदावंद ये कलाम बहुत सा फल लेकर आए। हम हर किसी के लिए खुदावंद यीशु सेहत की और खुदावंद यीशु इन रोजों के दिनों में खास तौर पर हम अपने आप को पस्त करें, अपनी जिंदगियों के बारे में सोचें, क्योंकि ये अखीर जमाना है खुदावंद। अखीर वक्त में तो हमें हर वक्त हम जागते रहे। खुदावंद तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ करती हूँ, तेरे नाम को सारी इज्जत और जलाल देती हूँ। इस वक्त जो कुछ भी हमने खुदावंद सीखा है, हमें तौफीक दे के पूरा हफ्ता हम उस पर अमल करें और खुदावंद यीशु मसीह तेरे नाम को इज्जत और जलाल दे। सब कुछ तेरे जलाली मीठे और मुकद्दस नाम से मांगती और पाती हूँ। थैंक यू भाई, खुदा आपको बरकत दे। हम खुदा की हम करते हुए ज़बूर गाएंगे, ज़बूर 69। रब सचमुच उस दी सुनदा है, दुआ जो उस तो मंगदा है, अपने असीरां नू खुदा हकीर न कदी समझेगा। मैं आपको बताता चलूं कि कल 11 बजे पादरी गिलबर्ट डेविड जो हैं वो खुदा उनके पाक कलाम को हमारे साथ बांटेंगे। वो स्टडी दे रहे हैं एवरी सैटरडे 11 बजे, याकूब के खत की वो स्टडी दे रहे हैं। तो पिछले सैटरडे स्टडी नहीं हो सकी, लेकिन कल 11 बजे आप जरूर उनसे खुदा का पाक कलाम सीखिएगा। ज्यादा से ज्यादा वक्त खुदाओं को दें, खुदावन आपको बरकत दे। कल 11 बजे रेवरेंड गिलबर्ट डेविड जो हैं वो जूम पर और फेसबुक पर, बाइबल टीवी पर वो खुदा का पाक कलाम पेश करेंगे। रब सचमुच उस दी सुनदा है, दुआ जो उस तो मंगदा है, अपने असीरां नू खुदा हकीर न कदी समझेगा।
سے اس بات کو ختم کریں اور اس کے بعد ہم سب مل کر دعا ربانی کہیں گے اور کلمات برکت سے ہم رخصت ہوں گے. اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو سنڈے کی ہماری عبادات ہیں اسی طریقے سے صبح 10:30 بجے انگلش میں اور پھر 2 بجے زوم پر اردو ہندی میں یہ عبادات ہوں گی. اور کل پریئر بریک فاسٹ نہیں ہوگا لیکن 11 بجے پادری گلبرٹ صاحب کے ساتھ مل کر میں بائبل اسٹڈی جو ہے وہ آپ کے لیے لے کر آ رہا ہوں, تو ضرور آپ اس میں شامل ہوئیے گا. تو میں درخواست کروں گا ایلڈر وکیل شریف صاحب سے کہ وہ آج کی ساری جو عبادت ہے اس کے لیے خدا کی شکر گزاری کریں. تو آئیے ہم دعا مانگیں. قدوس قدوس خدا خدا تو جو نہایت مہربان ہے, تو قہر کر میں دھیما اور شفقت میں غنی ہے, تیرا شکر کرتے ہیں خداوند, تیری تعریف ہو. تیرا شکر کرتے ہیں خداوند مل بیٹھنے کے لیے, تیری حمد کرنے کے لیے, اور تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں زندوں کی زمین پر رکھا اور آج کا دن بخشا ہے خداوند. اے خداوند اب جب کہ ہم روزوں کے ایام میں داخل ہیں تو ہم سب کو برکت دے, ہم سب کو عنایت کر کہ ہم تیری مدح سرائی کریں, تیرے حکموں پر عمل کریں اور تیرے نام کو جلال دیں. اے خداوند ان روزوں کے ایام میں ہمیں دینداری, ایک دوسروں کی باتوں کو صبر کرنے اور خداوند اپنے حکموں پر چلنے کی توفیق عطا فرما. اور تیرا شکر کرتے ہیں اس بائبل اسٹڈی کے لیے, اور جو کچھ ہم نے سیکھا ہے خداوند ہم اسے 100 گنا پھل لائیں. تیرا شکر کرتے ہیں, تیری تعریف ہو. اور تیرے بندہ کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو اس کو اسی طرح استعمال کر تاکہ تیرا کلام دنیا کے کونے کونے تک پہنچے. تیرا شکر ہو, تیری تعریف ہو, اور تو اسی طرح ہمارے ساتھ ہو, اور آئندہ آنے والے دنوں میں ہم اسی طرح تیرے نام کو جلال دیں اور اسی طرح مل بیٹھ کے تیری پرستش کریں. اور جب ہم اب گھروں کو جانے کو ہیں تو ہمارے ساتھ ہو, رات بھر میٹھی نیند دینا. تیرا شکر ہو, تیری تعریف کرتے ہیں خداوند. سب کچھ مانگتے تیرے زندہ جلالی اور مقدس نام سے, آمین. ہم خدا کی اسکھائی دعا میں شامل ہوں. آئے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے, تیرا نام پاک مانا جائے, تیری بادشاہت آئے, تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہمارے روز روٹی آج ہم بخش دے, جس طرح اپنے قرضداروں کو معاف کرتے ہیں تو ہمیں قرض معاف کر. ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا, کے بعد شہید قدس و جلال ہمیشہ تک تیرے ہیں, آمین. خداوند اپنا چہرہ آپ پر جلوہ گر فرمائے. خداوند آپ کے بدن, جان اور روح کی حفاظت کرے. آپ کا بلانے والا سچا ویسے کرے گا. اور ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل, خدا باپ کی محبت, پاک روح کی رفاقت و شفقت اب سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ ہمیشہ تک ہوتی رہے, آمین. تھینک یو جی. خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے اور خداوند آپ سب کے ساتھ ہو. گاڈ بلیس یو. تھینک یو.